रेडियो FM 101 मीरपुर ने स्टूडियोज़ विचों मुकामी उर्दू खबरां होना जोड़ लें तुसां की न्यूज़ स्टूडियो ताज़ा तरीन हालातों वाक़या उनका खबर रहने वास्ते। शाम के 5:30 हुए हैं। अस्सलामुअलैकुम। यह आज़ाद कश्मीर रेडियो मीरपुर और FM 101.4 मीरपुर की आवाज़ है। आइए से खबरें सुनिए। पहले एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। मीरपुर और गिरदोनवाह में 24 सितंबर 2019 को आने वाले होलनाक ज़लज़ले को 1 साल मुकम्मल। मुतासिरीन अभी तक हुकूमत की तरफ से किसी रिलीफ पैकेज के मुंतज़िर। भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्जा जम्मू कश्मीर में भारतीय फौज की रियासती दहशतगर्दी जारी। ताज़ा कार्रवाई में एक नौजवान शहीद। मुख्तलिफ ममालिक के सफारतकारों का लाइन ऑफ कंट्रोल पर जुआ सेक्टर का दौरा। DGISPR ने ताज़ा तरीन सूरत हाल और भारतीय सीज फायर की खिलाफ वर्जियों के बारे आगाह किया। मकबूजा जम्मू कश्मीर में इंसानी हुकूक की पामालियों और कश्मीरियों की मुनसिफाना जद्दोजहद को आलमी सतह पर उजागर करने में बैरून मुल्क आबाद कश्मीरियों और पाकिस्तानियों का किरदार काबिल सताइश है। सदर सरदार मसूद खान। और तालीमी बोर्ड मीरपुर ने जमात दहम के सालाना नताइज का ऐलान कर दिया। और अब खबरें तफसील के साथ। 24 सितंबर 2019 ये वो होलनाक दिन था जब पूरा मीरपुर शहर एक शदीद ज़लज़ले से लर्ज़ उठा था। ज़लज़ला इस कदर शदीद था कि शहर की अक्सर अमारात की तरह आज़ाद जम्मू कश्मीर रेडियो मीरपुर की अमारत भी टूट फूट का शिकार होकर बिल्कुल नकारा हो गई। रियासत के इक़्तिसादी हक मीरपुर में इस तबाही को 1 साल मुकम्मल होने को है, लेकिन अभी तक शहर के अवाम किसी मसीहा की तलाश में हैं। मीरपुर शहर और उसके गिरदोनवाह के अवाम ने हुकूमत वक्त से गिड़गिड़ा कर अपील की है कि इस शहर मीरपुर को लावारस न छोड़ा जाए और ज़लज़ले से मुतासरीन को मुआवज़ों की अदायगी और रहने के लिए छत मुहैया की जाए। कमिश्नर मीरपुर डिवीज़न चौधरी मोहम्मद रकीब खान ने कहा है कि कुदरती आफात का मुकाबला करना अगरचा मुश्किल है, ताहम कुदरती आफात बिलखुसूस ज़लज़ले की तबाहकारियों को सामने रखते हुए हमें तमाम एहतियाती और हिफाजती इक़दाम को मद्देनज़र रखना होगा। हमारे नुमाइंदे अली अख्तर सलीम के मुताबिक शोहदाए ज़लज़ला सितंबर 2019 की याद में मुनक्किदा दुआया तकरीब से खिताब करते हुए कमिश्नर मीरपुर डिवीज़न ने कहा कि ज़लज़ला मुतासरीन का पैकेज तैयार है। कोरोना वायरस की वबा फैलने से मुतासरीन ज़लज़ला का पैकेज इल्तिवा का शिकार है। इसका मतलब हरगिज़ नहीं कि हम मुतासरीन ज़लज़ला की मुश्किलात भूल गए हैं। उन्होंने कहा कि 24 सितंबर 2019 के ज़लज़ले के शोहदा को खिराज अकीदत पेश करते हैं और ज़ख्मियों समेत दीगर जुमला मुतासरीन ज़लज़ला की जुर्रत, हिम्मत, इस्तेहकाम और सब्र को सलाम पेश करते हैं। उधर महकमा जंगलात डिवीज़न मीरपुर के ज़ेर एहतमाम शोहदाए ज़लज़ला 2019 की याद में कौमी शजरकारी का एहतमाम भी किया गया। भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्जा जम्मू कश्मीर में भारतीय फौज ने अपनी ताज़ा रियासती दहशतगर्दी की ताज़ा कार्रवाई में आज ज़िला पुलवामा में एक नौजवान को शहीद कर दिया। भारतीय फौज ने नौजवान को ज़िला के इलाके तराल में मुहासरे और तलाशी की कार्रवाई के दौरान शहीद किया। दरी असना भारतीय फौज, पैरा मिलिट्री और पुलिस एहलकारों की श्रीनगर, बडगाम और दीगर इलाकों में मुहासरे और तलाशी की कार्रवाइयाँ जारी हैं। उधर लंदन से ताल्लुक़ रखने वाले आलमी कानून की माहिर प्रोफेसर ने कहा है कि भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्जा जम्मू कश्मीर की सूरत हाल फ़लस्तीन से ज़्यादा गंभीर है। एक ऑनलाइन इजलास से खिताब में उन्होंने कहा कि भारत की जानिब से इतनी बड़ी तादाद में फ़ौज को कश्मीर भेजना जारहियत है। इस्लामाबाद। वज़ीर आज़म इमरान खान अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के जारी इजलास में गुज़श्ता साल की तरह कश्मीर का मसला मौसर अंदाज में उठाएंगे, जिसमें वो आलमी बरादरी की तवज्जो भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्जा जम्मू कश्मीर में इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफ वर्जियों की जानिब मबजूर कराएंगे। इस्लामाबाद में एक बयान में वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा
کہ ہم نے مطالبہ کیا ہے کہ مقبوضہ کشمیر میں عائد پابندیاں فوری طور پر اٹھائی جائیں اور مواصلاتی بندش ختم کی جائے۔ انہوں نے کہا کہ بھارت کی حکومت کی طرف سے مقبوضہ علاقے کی آبادی کے تناسب کو غیر قانونی طور پر تبدیل کرنے کے لیے سکونتی قوانین میں ترامیم فی الفور واپس کی جائیں۔ یہ خبریں آزاد کشمیر ریڈیو میرپور اور FM 101.4 میرپور سے ایک ساتھ نشر کی جا رہی ہیں۔ مختلف ممالک کے سفارتکاروں نے آج لائن آف کنٹرول پر جوڑا سیکٹر کا دورہ کیا، جہاں پر انہیں شہری آبادی کے جانی و مالی نقصان سے آگاہ کیا گیا۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کے ڈائریکٹر جنرل میجر جنرل بابر افتخار نے انہیں کنٹرول لائن کی تازہ ترین صورتحال اور بھارتی سیز فائر کی خلاف ورزیوں کے بارے میں بتایا۔ سفارتکاروں کو بتایا گیا کہ بھارتی فوجی جان بوجھ کر لائن آف کنٹرول پر شہری آبادی کو ہدف بناتے ہیں۔ اس موقع پر DGISPR نے کہا کہ بھارتی فوجی شہری آبادی کو نشانہ بنانے کے لیے کلسٹر بموں کا استعمال کرتے ہیں اور اس سال اب تک 18 افراد کی جانیں ضائع ہو چکی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ بھارتی فوج رواں سال اب تک 2335 بار جنگ بندی کی خلاف ورزی کر چکی ہے۔ صدر آزاد جموں کشمیر سردار مسعود خان نے کہا ہے کہ مقبوضہ جموں کشمیر میں انسانی حقوق کی پامالیوں اور کشمیریوں کے جائز اور منصفانہ حق خود ارادیت کی جدوجہد کو عالمی سطح پر مؤثر انداز میں اجاگر کرنے میں امریکہ اور دنیا کے دیگر خطوں میں آباد کشمیریوں اور پاکستانیوں کا کردار کبھی فراموش نہیں کیا جا سکتا ہے۔ فرینڈز آف کشمیر انٹرنیشنل کی چیئرپرسن غزالہ حبیب کی قیادت میں ایک وفد سے گفتگو کرتے ہوئے صدر آزاد کشمیر نے فرینڈز آف کشمیر انٹرنیشنل کے وفد سے اپیل کی کہ وہ کشمیریوں کے حق خود ارادیت کی جدوجہد کے لیے عالمی حمایت حاصل کرنے کے لیے بھرپور کوشش کرے۔ نیلم وزیر اعظم راجہ فاروق حیدر خان نے کہا ہے کہ لائن آف کنٹرول پر بسنے والے غیور عوام نے مقبوضہ کشمیر کے عوام کے ساتھ قربانیاں دیں مگر گھر نہیں چھوڑے۔ لائن آف کنٹرول پر سخت ترین موسمی حالات کا مقابلہ کر کے ہمارے دفاع میں دن رات ایک کرنے والے پاک فوج کے جوان ہمارے ماتھے کا جھومر ہیں۔ نیلم میں ایک جلسہ عام سے خطاب کرتے ہوئے راجہ فاروق حیدر خان نے کہا کہ بزدل مودی یہ سمجھتا ہے کہ لائن آف کنٹرول پر بسنے والے لوگوں کو نشانہ بنا کر انہیں مقبوضہ کشمیر کے عوام کی حمایت اور پاک فوج کو چھوڑ کر پیچھے ہٹ جائیں گے تو یہ اس کی خام خیالی ہے۔ آزاد جموں کشمیر انٹرمیڈیٹ اور ثانوی تعلیمی بورڈ میرپور نے امتحان ثانوی سالانہ 2020 کے حکومتی پروموشن پالیسی کے تحت مرتب کردہ نتائج کا اعلان کر دیا۔ ہمارے نمائندے علی تسلیم کے مطابق سارہ نسیم دختر رفیع نسیم مرزا ریڈ فاؤنڈیشن ہائی اسکول ضلع کوٹلی، صالحہ تنویر دختر تنویر احمد خان ریڈ فاؤنڈیشن ہائی اسکول ضلع باغ اور نور العین دختر محمد شفیع افضل لیفٹیننٹ فیصل شہید اسکول اینڈ کالج تراڑکھل ضلع سبنوتی نے مساوی طور پر 1093 نمبر لے کر بورڈ میں پہلی پوزیشن حاصل کی۔ آمدہ اسپیشل امتحان ثانوی 2020 میں وہی امیدواران شرکت کر سکیں گے جنہوں نے امتحان ثانوی سالانہ 2020 کے لیے فارم داخلہ جات ارسال کیے اور حکومتی پروموشن پالیسی سے متفق نہیں اور انہوں نے اس کے لیے تحت قواعد مقررہ شیڈول کے اندر درخواستیں ارسال کی ہوں۔ ہمارے نمائندے ہمایوں مرزا کے مطابق اس موقع پر آزاد جموں کشمیر انٹرمیڈیٹ اور ثانوی تعلیم بورڈ میرپور کے چیئرمین پروفیسر شاہد منیر جرار نے کہا ہے کہ کووڈ-19 کے باعث امتحان ثانوی سالانہ 2020 کے نتائج کا اعلان حکومتی پروموشن پالیسی کے تحت مرتب کیا گیا ہے۔ کوٹلی انسپکٹر جنرل پولیس صلاح الدین محسود نے پولیس کو ہدایت کی ہے کہ مظلوم کی مدد اور ظالم کے خلاف قانونی کارروائی ایمانداری اور انصاف کے تقاضوں کے مطابق کریں۔ ہمارے نمائندے توقیر حسین کے مطابق آج SP آفس کوٹلی میں منعقدہ میٹنگ سے خطاب کرتے ہوئے انسپکٹر جنرل پولیس نے کہا کہ میرٹ پالیسی کو ہر لمحے مد نظر رکھ کر تمام مقدمات کا فیصلہ کیا جائے۔ دریں اثنا انسپکٹر جنرل پولیس صلاح الدین محسود نے پولیس آفیسران و اہلکاران کی کورونا وائرس کے دوران کارکردگی کو سراہا۔ موسم محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران ریاست جموں کشمیر کے اکثر مقامات پر موسم گرم اور خشک رہنے کا امکان ہے۔
آج میرپور کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 36 ڈگری سینٹی گریڈ، مظفر آباد 34، گلگت 27، جموں 37، سری نگر 29 اور لداخ کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 18 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ خبریں ختم ہوئی۔